صحابہ کرامن متعلق تہ کتھ اکھ لیکھی چھ حضرت ابو ہریرہ سن روایت یلی بیان اس یوڑ یوان کرن حضرت ابو ہریرہ فرمو عیسی علیہ السلام وچ آسمان پیٹھ واپس کیا سنن جیسا کہ ابو ہریرہ نعوذ باللہ من ذلک تھا گبی تھا درایت اچھی نہیں رکھتا تھا یہ چھ اعجاز احمدی کتاب تہ مجھے لکھت جو شخص قرآن شریف پر ایمان لاتا ہے اس کو چاہیے کہ ابو ہریرہ کے قول کو ایک ردی ٹوکری کی طرف ردی متا کی طرف پھینک دے یعنی اسی روایت کاش کڑن کمر روایتن یہ روایت کر حضرت ابو ہریرہ وقت چن میں کیا بنو تھا حضرت ابو ہریرہ کم گئی اللہ اکبر حضرت ابو ہریرہ شان بوڑ یلی ایمان انک سن سات ہجری مز خیبر وات تمو مکی دور وچمت کہین نہ غزوہ بدر پتہ نہ غزوہ احد پتہ نہ خندق پتہ نہ صلح حدیبیہ پتہ یلی وچھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ نوری بات سی کرک معلوم یہ شخص کر میانس امت زبردست خدمت اکرام احترام کرک نالمت کرس فرموس ناو کیا چی دپنا عبد الشمس ام فرموس سو گوکس کیوڑا عبد الرحمن کیا گو پتہ یلی مدینہ طیبہ تشریف انک تی براڑی بک تن خوب سی براڑی تک شر تمہ کہین اک دہس پکان براڑی بک جوڑا پتہ پتہ پکان ٹاٹھ نیر کورس رسول پہ سن مزاح فرموس انت ابو ہریرہ سوک ابو ہریرہ سوک عبد الرحمن گو مشتد سارس تمام زیون پہ کھت ابو ہریرہ ابو ہریرہ پتہ کورن اک عرض زی روایت مسلم شریفس مز الگ انداز یہ روایت الگ انداز مگر مفہوم دشونی اکی عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعض تہند ارشادات بوزان مگر مش مشید گسن کیا مش گسن نہیں مشید گسن فرموس اچھا فرموس وال چادر پٹ بون دوش مبارکن پہ چادر پٹ تیت کٹ حج زی پلو تہبن تہ پہ چادر پٹ ترو بروٹ کن ام پتہ کیا کور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دشت مبارک رلائی تیت کٹ ات پہ ترو کتان ترو ات پہ پتہ فرموس وٹ وٹن ون کیا کر لاگ سنے مبارکس سی لوگن سنے مبارکس سی چادر پٹ حس فرموس ون کیا کر فرموک وال وجو نہیں پانے فرمان واللہ ما نسیت بعدہ شیعا قسم پروردگار سن ام پتہ یہ کیا سا بوزن سرود سوری یاد تم سے امتحان کرے خبر کہتے تجھے جو پاس درائی اور یہ ونیا کہ ابو ہریرہ سن نوزو بلتی ہنس یا سا یہ روایت گئے سمجھن یا سا چھ متائے حقیر گئے چھوٹ کیا یا سا گئے چھوٹ ایک پر خور دین دارت اچھا کہاں یا سا یہ باورا اتائی کڑے اس تمام یا عظیمن باقین توہین کرن ابو بکر عمر کیا تھے ہاں ابو بکر عمر وہ تو غلام احمد کی جوتیوں کے تسمہ کھولنے کے بھی لائق نہیں تھے یہ جی لیکن ماہنامہ المحدیث مز اور تمن متعلق فرماؤ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ فرماؤ کہ ابو بکر تو عمر میں فرماؤ میں چور وزیر کسیم چور وزیر چھ میں دیتن پروردگارن اور چور وزیر سوال چھ چور وزیر عرض کرو تم کم وزیر فرموک زو وزیر تم آسمانس پہ زو وزیر تم کت پہ زمینس پہ دوستو اعلان کیا کور مرزا غلام احمد قادیانی تم کور اعلان کیا اعلان کرن اعلان کرن یہ کہ واریہ پیشن گوئی کریں تم گئی غلط لیکن ان میں سے جو اہم پیشن گوئیاں اس نے کی وہ پوری نہیں ہو سکی شروع ہی سے انہوں نے علیحدگی کی پالیسی اپنائی الگ تھلگ وہ اس امام کے پیچھے نماز پڑھنے سے منع کیے گئے جو غیر احمدی ہوں دونوں غیر احمدی تمہیں ساتھ پڑھ دیو نہیں نماز کہ اسی طرح سے غیر قادیانی سے رشتے مناقت کرنے سے وہ منع کیے گئے تو جس نے احمدی آئیسی احمدی اکنے وہ گڑی مہمی تھی قادیانی تمہیں سیت کر جانے یہاں سے یہ ہے وجہ سے کنوو شہد اس میں جزاد مردم شماری کرک تمہیں ذات آئیے الگ فرق قرار دینا اور پاکستان اس میں سمیہنے چور مولوی کیا بلکہ تمام جید علماء پور تحقیق کر تم پت ون تمو کہ اس ہسا یہ ہسا یہ دت یہ فرقہ قرار خارج اسلام اتھے کٹ گو مقدمہ باول پور اما مقدمہ باول پور کیا گو باول پور ونکس پاکستان مز تم برو اس مستقل ریاست اک مستقل انگریز زمانس مز پتہ کر انگریزو غداری تو یہ کور فتح تم سات آو واقعہ اک پیش عبدالرزاق اس نفر اک اور تمس خاندارن دزن عائشہ عائشہ بیگم عبدالرزاق یل مرتد گو تو عائشہ بیگم کور کام دپن برسل کرنا مس وی نکاح کہ نکاح اس گمت رخصتی اس گسن ہوس طلاقی دیون گو دائر کنوہ شیتھ شتوہ مز یہ سا یہ کورٹس مجھے کیس یہ رود چلان کنوہ شیتھ پانچ ترہس تان کتان ات مز پیو زبردست لکن یہ سا یہ حکن اور واریہ اس سلسلس مز آئے پت علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ تعالی علیہ یہ کتاب کتنے
امہ بروس بیا کتاب آ یہ چیز تو مقدمہ باول پور شاہ صاحب کیا کر دبک پتہ یل سات وارن کالس چلو یہ کیس پتہ بڑے بڑے علمان اور یون حضرت شاہ صاحب تم درا درمی ڈابیل کت درمی دیوبند پہ ڈابیل چنانچہ خط ووت خط یل ووت کہ ٹھا پگہ گوہی دن گویا کہ ٹھک بحثیت اخ مدعی اخ اور یہ سا یہ ثابت دن کر رسول پاک سن پہ پت نبی کہین یہ نبی نسا چھ صحیح نبی کہین حضرت یل تشریف اون اور وات اور بھاول پور جمعہ دہ کورک بیان پت فرموک بہ سا اسس مرضس من مبتلا یمے الفاظ میں بواسیر خونی کے مرض کے غلبے سے نیم جان تھا یعنی بہس تھود وتن لائق کہین اور ساتھ ہی اپنے کام کے سلسلے میں ڈابیل کے لیے پابر رکاب تھا کہ اچانک شیخ الجامع کا مکتوب مجھے ملا جس میں باول پور آ کر مقدمے میں شہادت دینے کے لیے لکھا گیا تھا تو یہ باول پور میں نے سوچا ازراہی توازو بنک میرے پاس کوئی زیادہ آخرت تو ہے نہیں شاید یہی چیز ذریعہ نجات بن جائے کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا جانبدار بن کر یہاں آیا ہوں یہ فرموک باسا جز احمد تین طرف کیا آپ جانبدار ہے فرماون یہ بیان کر امی انداز تو سوری مجموعہ بے قرار گچھے نا ایک شاگرد مولانا عبدالحنان ہزاروی آہو بکا کرتے ہوئے کھڑے ہو گئے اور مجمع سے بولے کہ اگر حضرت کو بھی اپنی نجات کا یقین نہیں تو پھر اس دنیا میں کس کی مغفرت ہو سکتی ہے اس کے علاوہ اس نے اور بھی شاہ صاحب کے شان میں تعریفات کی حضرت نے فرمایا ان صاحب نے ہماری تعریف میں مبالغہ کیا انہیں مولانا عبد المنانن کر میں تعریف حالانکہ ہم پر یہ بات کھل گئی ہے کہ گلی کا کتا ہم سے بھی بہتر ہے اگر ہم تحفظ ختم نبوت نہ کر سکے فرمو یہ بات گئی واضح اس پہ اگر اس ختم نبوت اس حفاظت کرنے کی تیل گلی من اس نتن ہون اس تمہیں ہاتھ شرف اصل شرف یعنی سی سانہ خطر بہتر ڈاکٹر اقبال صاحب خط بالکل یت من لکھت اس تم گاندھی لکھ اگے صدر پڑھ علماء کرام سے امت تب میں تم مائی ڈیئر پنڈت جواہر لال تھینک یو سو مچ فار یور لیٹر ویچ آئی ریسیوڈ یسٹرڈے ایٹ دا ٹائم آئی روٹ ان ریپلائی ٹو یور آرٹیکلس آئی بلیو دیٹ یو ہیڈ نو آئیڈیا آف دی پولیٹیکل ایٹیچیوڈ آف دی احمدیز ان ڈیڈ دا مین ریزن وائی آئی روٹ اے ریپلائی واز ٹو شو یہ خات لکھمت یہ خات بڑا اہم تو ضروری ڈاکٹر اقبال صوبن پن ات سن دستی شریف سی لکھم تم سات کمس جواہر لال نہرو یہ خط کیا سوس متاثر گمت ام سم ونس کہ مسلمانوں ہند عقید یہ کی یہ سپورٹ کر